में थे और केपी में हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी थी। ओवरनाइट ये सारी मेजॉरिटी ख़त्म करके फॉर्म 47 की हुकूमत के लिए रास्ता हमवार कर दिया गया था। इस पाकिस्तान में तो क्या इंटरनेशनली भी अगर कोई वीलॉगर है, यूट्यूबर है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, प्रिंट या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, या कोई भी इवन एकेडमी में भी किसी को पढ़ाने वाला है, वो एक चीज़ ज़रूर जानता है कि पाकिस्तान में 2024 के इलेक्शन के रिज़ल्ट ओवरनाइट चेंज हो गए थे। हमने कई मरतबा कहा भी, एहतजाज भी किया, जलसे जुलूस भी किए, हमने पिटीशनें भी फाइल की, हमने दरख्वास्त की, मुतालबात भी रखे कि कोई कमीशन हो, इस बात का तयन हो कि अवाम का मैंडेट का एहतराम हो, कभी वोट चोरी ना हो, जिसके हक़ में वोट डाला गया हो उसके हक़ में वोट काउंट किया जाए। न कमीशन बना, ना हुकूमत ने उस पर गौर किया, ना अदलिया ने उसका नोटिस लिया, ना इलेक्शन कमीशन जो इस सब काम में मुलव्वस था और बराबर का शरीक था। हमारा मैंडेट का तहफ़्फ़ुज़ करना इलेक्शन कमीशन की आईनी ज़िम्मेदारी थी, वो आईनी ज़िम्मेदारी में नाकाम हो गया था। जो हमने पिटीशनें फ़ाइल की थी, 74 पिटीशनें फ़ाइल की थी, उस 74 पिटीशनें में आज तक न कोई फ़ैसला हुआ, न उसमें मेरिट पे कोई भी केस आगे बढ़ सका। ये इस पे रिलेटेड जो इदारे, जो तंजीमें हैं, जो मुफस्सल किस्म की रिपोर्टें हैं, उनमें से एक पटन की रिपोर्ट भी है। इंशाल्लाह आज सलमान राजा साहब उस रिपोर्ट का भी आपको तफसील से जिक्र करेंगे। हम आज भी यही मुतालबा करते हैं कि हमारा मैंडेट हम वापस लेने का हक़ रखते हैं। यही आईनी तरीका है, यही जमहूरियत है। जमहूरियत के लिए अवाम का मैंडेट और वोट बुनियाद है, इसके बग़ैर जमहूरियत न है न मजबूत है। इसके साथ साथ एक और जिक्र करना चाहेंगे, और वो है कि इस जाली मैंडेट के साथ बनी हुई हुकूमत ने 26वीं तरमीम जो पास करवाई थी और जिस अंदाज से पास करवाई थी, उसके नतीजे में बलूचिस्तान हाई कोर्ट में 3 जजेस का तयनाती हुई, इस्लामाबाद में 2 जजेस की, पेशावर में 10 जजेस की, लाहौर हाई कोर्ट में 9 जजेस की और सिंध हाई कोर्ट में 12 जजेस की तयनाती हुई। ये तकरीबन 46 जजेस की तयनाती हुई है। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में भी 7 जजेस आ गए, 6 परमानेंट जजेस हो गए, 1 एक्टिंग जज हो गया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में हमारी और सिविल सोसाइटी की और बार एसोसिएशंस की कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन पेंडिंग है, और वो पहले दिन हमने टेकअप कर ली थी ये पॉइंट जुडिशल कमीशन के सामने कि जब तक 26वीं आईनी तरमीम का फैसला ना हुआ हो बायद अदालत के सुप्रीम कोर्ट, तब तक जजेस की तयनाती ना हो। लेकिन चूंकि हमारे पास मेजॉरिटी नहीं है, वोट के ज़रिए से कमीशन आगे बढ़ा और तयनाती हुई। अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असूली मौक़िफ़ यही है कि वो 26वीं तरमीम जल्द से जल्द हेयरिंग के लिए फिक्स हो, और वो प्री 26वीं तरमीम के जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हो, वो जज साहिबान सारे के सारे बैठे और वो उन पर फ़ैसला करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उसूली मौक़िफ़ यही है कि 26वीं तरमीम का फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट के वो मोहतरम जज साहिबान करे जो 26वीं तरमीम से पहले तयनात थे, ताकि ये खदशा ना हो कि बाइस हो और वो जज जो इसकी बेनिफिशरी है उनका वो ख़ुद अपने कॉज में जज ना बने। इसके साथ हमने ये भी कहा कि मुज़ाकिरात हो। खान साहब ने मुज़ाकिरात के लिए कमेटी बनाई और हम आगे बढ़ना चाह रहे थे कि सियासी हल, मसाइल का सियासी हल ढूंढा जाए, लेकिन मुज़ाकिरात आगे नहीं बढ़ सके। हुकूमत ने यह समझा कि ये कोई CSS या स्कूल के बच्चों का एग्ज़ाम है कि पर्चा हम खोलेंगे तो जिस वक्त टिक क्लाक होगा तो फिर आपको वहाँ ही हम ओपन करके आप कहेंगे कि आपके डिमांड पे हमारा जवाब क्या है। इसलिए हुकूमत ने ही राह फरार इख्तियार की और एक अच्छा मौका ज़ाया हो गया। उसके बाद खान साहब ने कुछ लेटर लिख के, लेटर जिसको भी एड्रेस हुए, खान साहब ने एक साबिक वज़ीर आज़म की हैसियत से और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो दुनिया की छठी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी और पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, उसके सरबराह की हैसियत से इस मुल्क में पावरफुल आदमी के सामने अपने खदशात का इजहार किया। अवामी जज्बात का उस लेटर में अक्स है। खान साहब ने कहा फ़ौज की बड़ी कुर्बानियाँ हैं, हम इतराफ़ करते हैं, लेकिन पब्लिक में और फ़ौज में खलीज नहीं होना चाहिए। खान साहब ने उनके कुछ वजूहात बयान किए कि कुछ ऐसे इक़दामात होने चाहिए
जिससे खलीज किसी सूरत पैदा ना हो। लेकिन ये वेरी अनफॉर्चुनेटली कि उस लेटरों को एक दूसरे को पास ऑन किया जा रहा है और उस पर भी खातिर ख्वाह कोई कार्रवाई नहीं हुई। इस पे हम असम्बली में भी बात करेंगे, सेनेट में भी बात करेंगे। जब जब सेनेट और असम्बली में पॉइंट मानते हैं या पॉइंट ऑफ ऑर्डर मिलता नहीं, मिले तो म्यूट होता है। और अगर आप इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, उनके वर्कर, सपोर्टर और लोगों को आप इतना स्पेस नहीं देंगे तो ये स्पेस आपका कोई और ले जाएगा। ये जमहूरियत के लिए अच्छी बात नहीं है। अब वक्त है कि दानिशमंदाना फैसले करे और मुल्क की बेहतरी के लिए वो फैसले करे जिसमें सबकी फलाह हो। जी शिबली साहब। बहुत शुक्रिया जी। मैं मुख्तसर बात करूंगा। देखें, अगर हम इस मुल्क की तारीख़ देखें और उसको अगर और ममालिक के साथ, अपने हमसाया ममालिक के साथ उसका मवाजना करें तो हमें उनमें और हम में फ़र्क ये है, उनकी तरक्की में, उनकी खुशहाली में और हमारी बदहाली में, हमारी सियासी अदम इस्तेहकाम, मुआशी अदम इस्तेहकाम, समाजी अदम इस्तेहकाम, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस, हमारी जो इंसर्जेंसी मूवमेंट्स हैं, इस सब का जो जुड़ता है वो ये है कि जो हमसाया ममालिक हैं उन्होंने अपने ममालिक में एक फ्री और फेयर इलेक्शन कराया जिससे कि हकीकी अवाम के नुमाइंदे उनके पार्लियामान में बैठे। हमारे यहाँ आज तक जो भी इलेक्शंस हुए हैं उनकी कभी क्रेडिबिलिटी नहीं रही, लेकिन ख़ास तौर पे जो ये आखिरी इलेक्शन हुआ है 2024 का, इसने तमाम तर वो रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं जो कि धांधली में किए जाते हैं। और ऐसे लोगों को होता क्या है, जब वो लोग पार्लियामान में बैठते हैं जो कि असल अवाम के नुमाइंदे नहीं होते, तो उनकी एक इखलाकी जवाज़ उनका बैठने का नहीं बनता। वो जवाबदेह अवाम को नहीं होते हैं, वो सिर्फ उन लोगों के लिए होते हैं जो उनको लाए होते हैं। उनके आप कवानीन देख लें, ये कवानीन जिस तरह के 26वीं तरमीम है, जिस तरह के इस्लामाबाद का पब्लिक ऑर्डर का जो बिल था, पीका लॉज हो गए, और इस तरह के सारे जो ड्रैकोनियन लॉज हैं, ये सिर्फ वही पार्लियामान बना सकती है जो कि अवाम के वोट से नहीं आई हुई। ये वो लोग हैं जो कि बिठाए गए हैं। और ऐसी सूरत हाल में एक जो उसका कॉन्सिक्वेंस है, जो उसका एक नतीजा है, वो ये है कि मुल्क में जब से ख़ास तौर पे 8 फरवरी के बाद जो मुल्क में एक सियासी इस्तेहकाम ने जन्म लिया, उसने माशी गैर इस्तेहकाम पैदा किया, समाजी गैर वो किया, अदम इस्तेहकाम पैदा किया, और गर्ज के हर तरह की तरफ एक तज़ब्ज़ुब, खौफ और एक गैर यकीनी सूरत हाल की कैफियत है। और उससे कभी भी कोई मुल्क जो कि इतने महाजों पे लड़ रहा हो, वो नहीं उससे नबरदाज़मा हो सकता, क्योंकि अवाम जिन्होंने भेजा था, जिन लोगों को, उनके मैंडेट को चुरा लिया गया, उनके मैंडेट पे डाका डाला गया और एक ऐसे लोग बिठाए गए जो कि बुरी तरह हारे हुए थे। वो सलमान अकरम राजा साहब और उमर अयूब खान इसकी आपकी तफसीलात बताएंगे। तो अगर तो हमने इसका एक शाखसाना देखा 1971 में, जिसमें कि एक मेजॉरिटी पार्टी को इक़्तिदार नहीं मुंतकिल किया, और आज वही पार्टियां जो कि उस वक्त सहूलतकार थीं, आज भी वो उसी की सहूलतकारी कर रही हैं, जिससे कि हमारा आधा मुल्क टूट गया। अब ये जो बचा कुचा है, इसको अगर हमने खुशहाली देनी है, इसमें अगर हमने फॉरेन इन्वेस्टमेंट लानी है, इसमें हमने कानून की हुक्मरानी लानी है, इसमें हमने अदालतों को आज़ाद करना है, ये सब तब होगा। और कवानीन ऐसे बनाने हैं जो कि अवाम के और जो इदारे हैं उनकी भलाई के लिए, उनकी बेहतरी के लिए बने, बजाय इसके कि उनको उनका गला दबाया जाए। और ऐसे कवानीन, ड्रैकोनियन कवानीन, जिसमें कि कोई उसमें आवाज़ भी बंद कर दी जाए, जो कि सारे हमारे आइन की जो चीज़ें हैं उसकी खिलाफ वर्जी हो रही है। तो बुनियादी असल मसला जुड़ा हुआ है एक धांधली ज़दा इंतखाबात, फिर धांधली भी ऐसे नौइयत की कि जिसकी कि सारी रिपोर्ट्स जो कि अभी बात करेंगे, तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते जब तक कि इस मुल्क में फ्री फेयर इलेक्शंस नहीं होंगे, जब तक कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पार्टी नहीं बनेगा, जब तक कि वो उसका सहूलतकार नहीं बनेगा इस किस्म की एक्टिविटीज़ का, तो ये मुल्क आगे नहीं जा सकता। इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। आप भले कहते रहें कि आपने इकॉनमी बेहतर कर ली है, लेकिन जो असल लोग हैं, आप लोग हैं, हम सब हैं, अवाम जानते हैं कि इकॉनमी की क्या सूरत हाल है। बहुत बहुत शुक्रिया। उमर से तो बैरिस्टर साहब आप बात कर लें। आप करें।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان کی خواتین و حضرات السلام علیکم. میرے چیئرمین بیرسٹر گور صاحب نے اور شبلی فراز صاحب نے لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ میں بات چیت کر لی ہے. میں آپ سے بڑی مختصراً بات کروں گا. سب سے پہلی بات خواتین و حضرات یہ ہے کہ آج بڑا افسوس ہوا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کو ایکسیس بلاک کر دیا گیا ایک بار پھر. ہم اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں. تو شاخانہ 2 کیس جو ہے وہ ڈیفر ہوا ہے، اور پچھلی بار جب ہوا تھا تو وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ان کمیونیکاڈو یعنی کہ ان کو دنیا سے بالکل منقطع ان کا رابطہ ہو گیا تھا، اور ان کو جو سہولیات جیل مینول میں ان کو ان کا حق ہے وہ بھی ان سے چھین لی گئی تھیں. تو یہ چھوٹے چھوٹے جو یہ تکلیفات پہنچانے کی یہ کوششیں ہوتی ہیں یا یہ اٹیمپٹس ہوتے ہیں، اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. اور جوڈیشری کو اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا چاہیے. جوڈیشری کو کہنا چاہیے انف از انف. جس طرح کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے کہا تھا، اسی طرح ہمیں توقع ہے کہ اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے ججز اور باقی ججز کو انگریزی میں کہتے ہیں دے شوڈ گرو اے اسپائن. ریڑھ کی ہڈی ذرا مضبوط کریں، کوئی لوہا انجیکٹ کریں، کوئی ٹائٹینیم انجیکٹ کریں، ٹرانسپلانٹ کرائیں، پر ذرا مضبوط سے کھڑے ہو جائیں. میں ان لوگوں کا ابھی نام لوں گا تو آپ کا یہ ٹرانسمیشن وہ کاٹ دیں گے، اور آپ کے ساتھیوں نے مجھے کہا تھا کہ جی نام ذرا اولا رکھا کریں ورنہ آپ کی ٹرانسمیشن اڑ جاتی ہے. وہ مسکرا رہے ہیں میرے ساتھی جنہوں نے یہ تجویز بھی مجھے دی تھی، تو اور ہنس بھی رہے ہیں ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی یہاں پہ کہتا چلوں خواتین و حضرات کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب، بشرا بی بی صاحبہ، مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، اجاز چودھری صاحب، میاں محمود الرشید صاحب، عمر چیمہ صاحب، حسان نیازی صاحب، ہمارے ملٹری کورٹس کے اندر جو پرزنرز ہیں جن کا کیس بڑی ایبلی ہمارے سیکرٹری جنرل جناب سلمان اکرم راجہ صاحب لڑ رہے ہیں سپریم کورٹ میں، اور ہمارے باقی ساتھی جو کوٹ لکھپت آپ کے اللہ بھلا کرے اٹک جیل میں، جیلم جیل میں اور اڈیالہ جیل میں اس وقت بھی پابند سلاسل ہیں. یہ سب کے سب پولیٹیکل پرزنرز ہیں. پاکستان کی جیلیں بھری ہوئی ہیں. ہم اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں. پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے جو کہ نہیں ہے، اور چونکہ پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہے، پاکستان میں انویسٹمنٹ 0/0/0. آپ جا کے ملیں دیکھ لیں، فیکٹریاں دیکھ لیں، کاروبار دیکھ لیں، سب کا سب بند. آپ زراعت کا شعبہ دیکھ لیں، بند. آپ سروسز سیکٹر دیکھ لیں، بند. انویسٹمنٹ کرنے کے لیے کوئی تیار ہی نہیں ہے. آپ کا لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو انجن ہوتا ہے آپ کی معیشت کا، وہ منفی گروتھ ریٹ. اس کا مطلب ہے کہ آپ کی گاڑی کا انجن رنگ پسٹن اس کے اڑ گئے ہیں، انجن سیز ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ جی گاڑی چل رہی ہے. او بھائی آپ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ کوئی الف بے معیشت کی ہم نے بھی پڑھی ہوئی ہے. یہ بینکر ہیں شبلی صاحب، یہ کوآپریٹ لائرز بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ، ان سے پوچھیں کون سی معیشت چل رہی ہے. میں چیلنج کرتا ہوں، آ جائے میرے ساتھ. یہ کہتے ہیں جی مہنگائی کم ہوتی ہے، آ جائے میرے ساتھ. اکیلا میں جاؤں گا، میرے ساتھ آ جائیں آپ کیمرہ مین سارے، آپ کی میڈیا کی ٹیم ہو. حکومت کا جو شخص کہتا ہے کہ مہنگائی کم ہو گئی ہے وہ آ جائیں. ہم لوگ جاتے ہیں، ذرا آرے بازار جاتے ہیں، ہم لوگ جودھیا بازار جاتے ہیں، مختلف بازار ادھر ہم لوگ جاتے ہیں، پنڈی میں، پشاور میں، اور پوچھتے ہیں لوگوں سے. یہ جو یہاں پہ بلند و بالا دعوے کرتے ہیں نا وزراء کہ جی مہنگائی کم ہوتی ہے، ان سے بڑا جھوٹا کوئی نہیں ہے دنیا پہ. صفحہ ہستی میں کوئی اتنا بڑا کوئی جھوٹا نہیں ہوگا جتنے یہ ہیں. عوام کہاں پہ چلی گئی ہے؟ بجلی کا ریٹ 75 روپے یونٹ پہ تھا، پی ٹی آئی کے دور میں 17 روپے یونٹ تھا. گیس کا بل دیکھ لیں، لوگ تڑپ رہے ہیں. آٹا، چینی، دالیں، گوشت، مرغی، آلو، سبزی، ہر چیز کو آگ لگی ہوئی ہے. جس کو آپ پرچیزنگ پاور کہتے ہیں، قوت خرید، وہ لوگوں کے ہاتھوں سے نکل گئی ہے. یہاں پہ دل پہ ہاتھ رکھ کے آپ سارے میڈیا کے ساتھی بھی مجھے بتائیں، آپ کسی کا گزارا کچن کا ہو رہا ہے؟ اور اس کے بعد مجھے پھر بتائیے گا. اس کے آگے ہم لوگ بات کرتے ہیں.
ٹویٹس، اوپن ٹویٹس اور لیٹرز کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو ہے، میرے بھائی نے، بیرسٹر گور صاحب نے، چیئرمین صاحب نے اس کو تفصیلاً بات کی، اس کو میں ٹچ کروں گا. آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ مطلب ایک شخص جو وزیر اعظم پاکستان رہ چکے ہیں اور آئندہ بھی ہوں گے، ان کا نام ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب. انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو زیرو سے شروع کیا. ان کا پورا ایک نچوڑ ہے. پاکستان کی سب سے مقبول ترین پارٹی آج پاکستان تحریک انصاف ہے. ان کے تجربے کا فائدہ اٹھانا چاہیے. واحد وہ لیڈر ہیں جو پاکستان کے چاروں صوبوں میں مقبولیت ہے ان کی، اور جو قوم کو جوڑ سکتے ہیں. خدارہ ان کی وزڈم سے فائدہ اٹھائیں، ان کے تجربے سے فائدہ اٹھائیں. میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں، پنجاب کا گورنمنٹ فنکشنری کوئی بھی ہو، چاہے وہ سیکرٹری ہو، چاہے وہ منسٹر ہو، چاہے وہ آئی جی پنجاب ہو، کوئی بھی پنجاب پولیس کا باوردی شخص بلوچستان میں 15 منٹ، 20 منٹ، آدھا گھنٹہ مجھے جا کے دکھائے، اس کے ساتھ حشر کیا ہوگا؟ یہ کیا وجہ ہے جس وقت سیکیورٹی فورسز کی نقل و حرکت ہوتی ہے بلوچستان میں تو آرمڈ کانوائز جاتی ہیں؟ کانوائے کے بغیر کیوں نہیں حمل و حرکت ہوتی؟ یہ کیا وجہ ہے؟ کانوائز، آرمڈ کانوائز خواتین و حضرات اس وقت جاتے ہیں جہاں پہ آپ کو خطرہ ہوتا ہے. 8 اضلاع بلوچستان کے آپ اس وقت وہاں پہ یہ حالات ہیں کہ پاکستان کا جھنڈا کوئی نہیں لہرا سکتا، نہ پاکستان کا قومی ترانہ وہاں پہ گایا جاتا ہے. کسی کو شک شبہ ہے انڈیپینڈنٹلی چلے جائیں. اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے ممبران اسمبلیز جو کہ حکومت میں ہیں، وہ خود ہمیں کہتے ہیں کہ جناب ہم لوگ بات نہیں کر سکتے ہیں، آپ ہماری ترجمان، ہم لوگ اپوزیشن میں ہیں، خود مجھے وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ہماری ترجمانی کریں، ہمیں ڈر لگتا ہے. وہ اپنے گھروں سے کیا کوئٹہ سے آگے نہیں جا سکتے ہیں. یہ حالات ہیں بلوچستان کے اس وقت. اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک، پر 1971 جب ہوا تھا تو اس وقت جنرل یحییٰ نے کہا تھا کہ سب ٹھیک ہے. 1970 میں جب دسمبر میں الیکشن ہوا، اس نے کہا تھا سب ٹھیک ہے. 16 دسمبر 1971 کو سقوط ڈاکا ہو گیا تھا. ہوش کے ناخن لے، پختون بیلٹ بلوچستان کا ان ساروں نے ایکا کی ہے. مہرنگ بلوچ صاحبہ کی بات کریں، ترجمانی کر رہی ہیں وہاں پہ بلوچ یوتھ کی بھی. وہاں پہ سیکشن 144 لگتا ہے، لاکھوں لوگ نکلتے ہیں وہاں پہ. انہوں نے ڈیفائی کیا، ایک مطلب کسی چیز کو نقصان نہیں پہنچایا. اور وہ خواتین بلوچستان جیسے معاشرے میں باپردہ خواتین جو ہیں وہ باہر نکلی اپنے حقوق کے لیے. ہوش کے ناخن لیں. یہ انفورسڈ ڈس اپیرنسز کا پکھنڈ ختم ہونا چاہیے. لوگوں سے ملیں، ان کے ڈیپ ڈاؤن ان کی جو روٹ کاز ہے اس کو ایڈریس کریں. یہاں پہ ایک اور میں بات کرنا چاہوں، اس کو کہتے ہیں اے سیمیٹرک وارفیئر. پاکستان انڈیا کی جنگ ہوتی ہے، سیمیٹرک ہوتی ہے، دو فوجیں لڑتی ہیں. اے سیمیٹرک ہوتی ہے، گوریلا وارفیئر ہو رہی ہے آپ کے بارڈر ایریاز پہ. بلوچستان میں اے سیمیٹرک وارفیئر ہے. یہاں پہ میں سارے مسلح افواج کے لوگوں سے یہ ڈیمانڈ کروں گا کہ خدارہ انویسٹیگیٹ کریں کہ ہماری کیجولٹیز کیوں اتنی ہو رہی ہیں. ہمارے نوجوانان، ہمارے سپاہی، ہمارے ینگ افسران جو شہید ہو رہے ہیں، کیجولٹیز اتنی زیادہ کیوں ہو رہی ہیں؟ انویسٹیگیٹ کریں. قوم کو جواب ملنا چاہیے اس چیز کا. اور جہاں پہ میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ٹویٹ اور خط کے بارے میں بات کر رہا تھا، میں پھر وہاں پہ آتا ہوں. آپ آئین کو دیکھیں، اسٹیٹ کی ڈیفینیشن بڑی واضح ہے. آپ کی اسٹیٹ کیا چیز ہے؟ ریاست ہے آپ کی قومی اسمبلی، سینٹ، آپ کی صوبائی اسمبلی، آپ کی صوبائی حکومتیں، وہ ادارے جو ٹیکس نافذ کر سکتی ہیں. اور ستون اسٹیٹ کے کیا ہیں؟ آپ کی پارلیمان ہے، آپ کی ایگزیکٹو ہے، آپ کی جوڈیشری ہے.
आर्म्ड फोर्सेस, रेंजर्स, फायर ब्रिगेड, पुलिस, ये सब के सब औजार हैं स्टेट के। तो स्टेट के औजार को एक हेड ऑफ द स्टेट जो प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, उनके एक्सपीरियंसेस को एक मुस्बत अंदाज से लेना चाहिए और उसे सबक सीखना चाहिए। इससे आगे जाते हैं, यहां पे मैं रिपीट करूंगा कि नवाज शरीफ हो गया या शहबाज शरीफ हो गया या बिलावल हो गया या जरदारी हो गया या एमकेएम हो गई या एएनपी हो गई, इनकी तो छोटी छोटी 1.5 इंच की मस्जिदें भी नहीं बनती हैं। मुस्लिम लीग नून की कितनी सीटें थी? 17 सीटें। जिंदा मिसाल ये मेरे भाई यहां पे बैठे हैं, इन्होंने 1 लाख से ज्यादा वोट से ज्यादा उनको शिकस्त दी थी। सुबह उठे, फॉर्म 47 के जरिए उनकी वोट काउंट पे 1 सिफर लग गया। आज तक सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो इलेक्शन कमीशन में जा रहे हैं, वो केस ही नहीं लग रहे हैं, अभी तक ट्राइब्यूनल्स नहीं बैठे। 17 सीटों पे इन्होंने एक आपकी हुकूमत जो है वो आप पे मुंसलित कर दी है। रिजीम है, हुकूमत भी नहीं, रिजीम। यहां पे मैं ये भी बात कहता चलूं कि इस वक्त बारहा बार हम लोग कहते चलें, उस दिन मेरे भाई शिबली फराज साहब ने बड़ी जबरदस्त सेनेट पे स्पीच की थी 2 दिन पहले। इन्होंने एक फिगर कोट की, तकरीबन, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग सर, कि तकरीबन 2 लाख लोग जो हैं वो मुल्क से, जो आपके इन्वेस्टर जो हैं 2 लाख चले गए मुल्क से। औसतन तकरीबन आपको मालूम है कि औसतन इन्वेस्टर जाता है तो $3 लाख, $4 लाख वो कहीं पे इन्वेस्ट करता है तो उसको इन्वेस्टर वीजा मिलता है, वैसा नहीं मिलता। तो ये आप अंदाजा लगा लें तो तकरीबन ये $60 मिलियन बनता है। अच्छा, इसके बाद जनाब वाला आपका जो हमारे हजरात 20 लाख लोग हमारे जो है पाकिस्तान से चले गए पिछले 2 सालों में। जो अभी बोट ट्रेजेडी हुई है लीबिया के कोस्ट के ऊपर, मैं आज सुबह ही अखबार में पढ़ रहा था, उन्होंने दिया था, मैं प्रेस में पिछले तकरीबन इतने अरसे से मैं फिगर, औसतन मैं फिगर देता रहा हूं कि हर एक शख्स ने तकरीबन दिया होगा आपका तकरीबन 20 लाख रुपए फी कस। इन साथियों ने दिया तकरीबन खवातीन हज़रात 40 लाख प्रॉपर्टीज पाकिस्तान में बेच के 40 लाख रुपए दिए। तो वो आप अंदाजा लगा लें, 40 लाख को आप जरब दें 20 से तो आपका 8,000 अरब रुपया बनता है, जो कि आपका बन जाता है $29 अरब। यहां पे पंच लाइन क्या है? IMF के सामने हमने कशकोल उठाया हुआ है $1.5 अरब का कि हमें ट्रांच दे दें, और आपका $29 अरब 2 साल में चला भी गया है। आपका मतलब इंसान का दिमाग दंग रह जाता है। आखिर में खवातीन हज़रात, इकोनॉमी के ऊपर भी बात की है, बेरोजगारी के बारे में हमने सामने आपकी बात कर दी है। जो हालात और वाकयात हमने बता दिया कि IMF का मिशन जो यहां पे पहली बार हुआ है, मैं बहैसियत मिनिस्टर ऑफ स्टेट फाइनेंस भी रह चुका हूं, इकोनॉमिक अफेयर्स मिनिस्टर भी रह चुका हूं, अल्हम्दुलिल्लाह एनर्जी मिनिस्टर भी रह चुका हूं। पहली बार हुआ है कि IMF का मिशन आया है जो कि बजटरी सपोर्ट के अलावा रूल ऑफ लॉ, आइन और कानून की बालादस्ती के ऊपर वो बातचीत कर रहा है। वजह वो देख रहे हैं कि मुल्क के अंदर आइन और कानून की बालादस्ती नहीं होगी तो मुल्क के अंदर पैसा डालना इसी तरह के तंदूर के अंदर आप कोई नोट जला दे, खत्म कर दे, उसका कोई फायदा नहीं। तपिश मिल जाएगी, फायदा उसका कोई नहीं। इस वक्त खवातीन और हज़रात, दुनिया के नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स जो आ रहे हैं वो इस चीज पे हैं कि मुल्क में आपके आइन और कानून की बालादस्ती होगी, रूल ऑफ लॉ होगा, मुल्क तरक्की करेगा। और यह चीज एक और शख्स बार कितने सालों से कह रहे हैं, उनका नाम है खवातीन और हज़रात वजीर आजम इमरान खान साहब। तो उनके एक्सपीरियंस से फायदा उठाएं। आखिर में, और मैं फिर बात अपनी खत्म करूंगा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हमें इनवाइट किया है कि जुडिशल रिफॉर्म्स के ऊपर मीटिंग होनी चाहिए और हमारी तरफ से तजावीज़ आनी चाहिए, और वो इंशाल्लाह अगले कुछ दिनों में होगी। बहुत शुक्रिया जी।
بہت شکریہ. میں کچھ گزارشات کروں گا جو 8 فروری 2024 کا الیکشن ہوا اور کیسے اس الیکشن کو پامال کیا گیا. سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں ہمیں اپنے آپ کو یاد کرانا چاہیے کہ 8 فروری 2024 کا دن کتنا شاندار دن تھا. اس دن پاکستانی قوم نے جمہوریت سے اپنی وابستگی کا بھرپور اظہار کیا. جو کچھ 8 فروری سے پہلے ہو چکا تھا، جو تشدد ہوا 9 مئی کے بعد، جس طرح لوگوں کو اٹھایا گیا، ہمارے بیشتر کینڈیڈیٹ سرکردہ لوگ حلقوں میں جو تھے ان کو جیلوں میں رکھا گیا، جیلوں سے لوگوں نے الیکشن لڑے. خود میں نے الیکشن لڑا اور میں جانتا ہوں کہ ممکن نہیں تھا کہ آپ ایک الیکشن میٹنگ بھی کر سکیں اپنے حلقے میں. ہماری میٹنگز پہ حملہ کیا جاتا تھا، جو لوگ آ جاتے تھے ان کو رات کو اٹھایا جاتا تھا، مارا پیٹا جاتا تھا، ہمارے بینر پھاڑے جاتے تھے. پنجاب میں ایک ایسا ماحول تھا فسطائیت کا جو میں تصور نہیں کر سکتا تھا. بلکہ اس سے بھی پہلے جب ہم اپنے کاغذات داخل کرنے گئے، وہاں پہ لوگ کھڑے ہوتے تھے جو ہم سے کاغذات چھین لیتے تھے. کتنے امیدواروں کے ساتھ میں خود گیا ذاتی طور پہ، وہاں میں نے لوگوں کو اپنے ہاتھوں سے چھنتے ہوئے دیکھا، اٹھتے ہوئے دیکھا. لوگوں کو اغوا کیا گیا، امیدواروں کو، کہ وہ اپنے کاغذات نہ جمع کرا سکیں یا اسکروٹنی کے وقت وہ ریٹرننگ افسر کے سامنے پیش نہ ہو سکیں. ایک واقعہ میں پوری عمر نہیں بھولوں گا. میرا ہاتھ پکڑے ہوئے ایک امیدوار تھا، ہم بڑھ رہے تھے ریٹرننگ افسر کے دفتر کی جانب اسکروٹنی کے لیے. اچانک 4 لوگ آئے، اس کو دبوچا اور اٹھا کے لے گئے. پولیس ساتھ کھڑی ہوئی تھی. میں نے پولیس والوں سے کہا یہ تمہارے سامنے ہو رہے ہیں، تم روکتے کیوں نہیں ہو؟ انہوں نے بے بسی سے میری جانب دیکھا. سر ہم نہیں روک سکتے ان کو. تو اس ماحول میں الیکشن ہوا ہے یہ. اور اس سب کے باوجود جس طرح لوگ نکلے، بلہ ہم سے چھین لیا گیا تھا. ایک ایک حلقے میں پی ٹی آئی کے امیدواروں کے پاس 5 مختلف نشان تھے. میرے حلقے میں، حلقہ یعنی 128 لاہور، میرا کچھ نشان تھا. میرے نیچے 5 صوبائی اسمبلی کے حلقے تھے، ان کے اپنے اپنے نشانات تھے. ہم ووٹروں کے پاس 5-6 نشانات لے کر گئے، ان کو آپ نے ووٹ دینا ہے، ہم لوگ پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں. اور اس دن مجھے حیرت ہوئی، ناخواندہ خواتین اپنے ہاتھوں پر، اپنے کپڑوں پر ہمارے نشان بنا کر لائی ہوئی تھی. انہوں نے ان نشانوں کو دیکھ کر مورے لگائی، ٹھپے لگائے. اور ایک شاندار، میں کہتا ہوں پھر، جمہوریت سے وابستگی کا اظہار ہوا. اور ایک ایسی جماعت کے لیے اظہار ہوا جو نہ مذہبی منافرت پر قائم ہے، نہ لسانی کسی تقسیم پر قائم ہے. یہ پاکستانیت سے جڑی ہوئی جماعت ہے. اس جماعت کا ہر نظریہ وہ ہے جو پاکستان کی یگانگت کا نظریہ ہے، پاکستان کی سالمیت کا نظریہ ہے، پاکستان سے جڑے رہنے کا نظریہ ہے. اور اس جماعت پہ حملہ کیا گیا. منصوبہ سازوں نے یہ سوچا کہ یہ جماعت ہے جس کو ہم نے ختم کرنا ہے، جس کو ہم نے پارلیمان میں اپنا اصل وجود قائم نہیں رکھنے دینا. اور اس کا ناقابل تلافی نقصان میں آپ سے کہوں ہوا ہے پاکستان کی حیت پہ. اس وقت ملک میں جو مایوسی کا عالم ہے، جو بلوچستان کا حال میرے بھائی عمر ایوب نے آپ کو بتایا، یہی حال خیبر پختونخوا کے بہت سے علاقوں میں ہے. آپ نے ملک میں ان طاقتوں کو طاقتور بنایا جو ملک کو توڑنا چاہتی ہیں، جو ملک سے خائف ہیں. اور وہ طاقت جو ملک کو جوڑنا چاہتی ہے، ملک کے ہر صوبے کو، ہر خطے کو جوڑنا چاہتی ہے ایک نظریے کے ساتھ، اس پر آپ نے حملہ کیا. یہ ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو دانشور، منصوبہ ساز، پاکستان کی ترقی کے خیرخواہ بتاتے ہیں. اس دن جو کیا گیا وہ درندگی تھی. اور یہ ضروری ہے کہ آپ کو علم ہو کہ کیا درندگی تھی، کیسے یہ سب کچھ ہوا اس دن. ہم یہ بات عمومی سطح پہ تو کر دیتے ہیں، لیکن یہ جو رپورٹ اب آئی ہے پتن کی، یہ ایک ادارہ ہے جو الیکشن کے معاملات پہ نظر رکھتا ہے. اس کے ساتھ میں آپ کے لیے ایک اور کلپ ہو سکا تو ہم چلائیں گے، ورنہ آپ خود دیکھیے. سوچ ٹی وی کے نام سے ایک ادارہ ہے جس نے ایک شاندار ڈاکیومنٹری الیکشن 2024 کے حوالے سے بنائی ہے. اس کو بھی ضرور دیکھیے گا. آپ کے سامنے جو بات آ جانا چاہیے اور جس کا ہر لمحے ہمیں ادراک ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ الیکشن پہ حملہ کیسے ہوا. یہ بہت اہم ہے کہ ہم سمجھیں اس کی جزیات کو. اس دن لوگوں نے تو ووٹ ڈال دیا. دیکھیں عام طور پہ دھاندلی ایسے ہوتی ہے کہ پولنگ سٹیشن پہ حملہ کرا دیا، ووٹنگ روک دی، ڈبے اٹھا کے لے گئے. یہ نہیں ہوا. یہ تب ہوا کرتا تھا جب دھاندلی فریقین کرواتے تھے. ایک فریق دوسرے فریق کے ووٹ کم کرنا چاہتا ہے یا یہ چاہتا ہے کہ اس کے جو ووٹر ہیں وہ ووٹ ڈال نہ سکے. یہاں ایسا نہیں ہوا. الیکشن کا دن بالعموم ٹھیک گزرا. لوگ آئے، لوگوں نے ووٹ ڈالے. اس کے بعد گنتی جو تھی پولنگ سٹیشن میں وہ بھی ٹھیک ہو گئی، مور اور لیس. فارم بن گئے پولنگ سٹیشن میں. اب یہ اہم بات ہے.
دیکھیں ایک صوبائی اسمبلی کے حلقے میں تقریباً 400-450 پولنگ اسٹیشن ہوتی ہیں. یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے. ہر پولنگ اسٹیشن پہ ڈبے کھولے جاتی ہیں, ووٹ گنے جاتی ہیں اور ان ووٹوں کو درج کیا جاتا ہے ایک فارم میں جسے ہم کہتے ہیں فارم 45 یا فارم 45. اس میں امیدواروں کے نام ہوتے ہیں, ان کے آگے